نعبد لا ندخل ربنا بذنوبك الجميع علينا سيدنا رسول الله خدا کو
جو بالا ہے وہم و جو بالا ہے وہم و گما کی حدوں سے جو بالا ہے وہم و گما کی حدوں سے مقامات خدا دیکھ آئے زمان حریب دنا دیکھ آئے اور ہوئے آپ دار فنا سے روانہ ہوئے آپ دار فنا سے خدا دیکھ آئے اور کیا کیا دیکھا آپ ہمارے آقا نے سمجھ کیجئے اجل سے ابد تک کے سارے مناظر اجل سے ابد تک کے سارے مناظر نظام سزا ہو سزا دیکھ آئے نظام سزا ہو سزا دیکھ آئے خدا کو حبیب خدا دیکھ آئے آخری مصرع اور یہ نقطہ بھی سہجا یہ نقطہ بھی سہجاد معراج میں تھا یہ نقطہ بھی سہجاد معراج میں تھا کہ راستے کو خود رہنما دے راستے کو خود رہنما خدا کو حبیب خدا